माशाल्लाह आज नई खुशी है कि मैरिज हॉल का इफ्तिताह हो गया है। अहमदपुर से लेके खनगाह शरीफ से लेके अपना हैदराबाद से लेके इधर कोई भी शादी हॉल नहीं से। जी जी जी। अच्छा, इसमें कितना हॉल है, कितना शादियों की गुंजाइश है कि एक टाइम में कितना शादियाँ? एक टाइम में एक हॉल है ना, इसमें 650 कुर्सी लगती है। 650। और हमने ये समझा कि आमतौर से लेकर मुसाफिर खाने तक दरमियान में कोई भी शादी हाल नहीं है। सूरत के लिए हमने कोशिश की है कि इलाके के अंदर ही एक अच्छा मैरिज हॉल बनाया जाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। नया साल, नई खुशियां, साल 2026। लंदन होटल, लंदन मैरिज होटल का आज इफ्तिताह है और खुशी की बात है कि अहमदपुर शर्किया मेन नेशनल हाईवे बहावलपुर रोड पर लंदन मैरिज हॉल का आज इफ्तिताह है। आज आपको लंदन मैरिज हॉल भी दिखाते हैं और इफ्तिताह पर आए हुए मेहमानों के साथ भी मुलाकात कराते हैं। साल की पहली खुशी पे लंदन मैरिज हॉल का आज इफ्तिताह, तो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमने ये हाल बनाया है और अच्छा सामान नया सामान लिया है। अच्छा, इसमें कितना हॉल है, कितना शादियों की गुंजाइश है कि एक टाइम में कितना शादियाँ? एक टाइम में एक हॉल है ना, इसमें 650 कुर्सी लगती है। 650। और ऊपर 1000 ऊपर 1000 ये यानी कि मेल हॉल भी, नीचे भी मेल फीमेल हॉल है, ऊपर भी मेल और नीचे भी मेल फीमेल दोनों। हाँ, दोनों। अच्छा, ये जब से ये हॉल बना है तो ये मेरे ख्याल में किसी ने इस हॉल को नहीं चलाया, ये मैरिज हॉल को ये चलाया नहीं, बन के ठहरा है। जी, पहली दफ़ा हमने। पहली दफ़ा? वैसे शादी के प्रोग्राम लगते रहे हैं या फिर मुकम्मल तौर पर परमानेंट यानी कि जो है मैरिज हॉल का इफ्तिताह आज ही हुआ है, 2026 में ही हुआ है। अस्सलाम वालेकुम जनाब, सर क्या हाल है, खैरियत है? ठीक है माशाल्लाह जी। ये लंदन मैरिज हॉल का आज इफ्तिताह हुआ है, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? ये भी बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे ये सहूलत नहीं थी पहले, ऐसा सिस्टम भी नहीं था। अब ये हमारे इलाके की डिमांड भी है, इंशाल्लाह ये चलेगा, बहुत खूबसूरत तरीके से चलेगा, खूबसूरत तरीके से चलेगा। क्योंकि अब जो छोटे छोटे कस्बे होते थे अब शहर बन गए हैं, अब जगह भी मौजूद हो गई है और ये हमारे इलाके में अशद ज़रूरत है। और बल्कि ये सिटी अहमदपुर शर्किया के लिए भी बहुत बड़ा था। अहमदपुर से लेके खनगाह शरीफ से लेके अपना हैदराबाद से लेके इधर कोई भी शादी हॉल नहीं से। जी जी। और ये बिल्कुल शहर से बिल्कुल टच लगता है, यानी कि 15-16 किलोमीटर है। हाँ, कोई रश का हिसाब या बिल्कुल टच है। 15 किलोमीटर नहीं बल्कि 9 किलोमीटर है अहमदपुर शर्किया यहाँ से 9 किलोमीटर के पास। इंशाल्लाह ये बहुत अच्छा सेटअप है, मेहनती दौर है इंशाल्लाह। ये कहाँ की पार्टी है? ये हमारे अजीज ही है, हैदराबाद से है। अच्छा। और उस्मान भाई है कारपोरेटर से। इस मैरिज हॉल में ये छोटे से नन्हे से बच्चे हैं, प्यारे से बच्चे, तो आने वाले दौर का ये मुस्तकबिल हैं कि अल्लाह ताला हर किसी को ये खुशियाँ नसीब करे कि ये प्यारे बच्चे आज के बच्चे कल के जवान। और ये बच्चों ने कहा है कि चाचू मेरी वीडियो लाज़िम बनाए, क्योंकि फ्यूचर तो हमारे लिए यही बच्चे हैं। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में तो इनकी खुशियाँ देखेंगे। हमने तो शादी कर ली है, अब इन बच्चों की शादी जो देखेंगे इंशाल्लाह। अब इनकी बात। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है सर? खैरियत है? ठीक है माशाल्लाह। आज इफ्तिताह है, 2024 की पहली खुशी है कि हमारे इलाके में ये मैरिज हॉल नहीं थे और हाल तो काफ़ी अच्छे से बना हुआ है और आज 2026 में इसका इफ्तिताह हुआ है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जो बहुत फैला इलाके में हमसे जाने से भी अच्छे यानी कि फैमिली बच्चे अपने इलाके की तरक्की होगी। एक इलाके वास्ते बड़ी खुश हैं, किसी किस्म की मीटिंग हो और शादी ब्याह हो या कोई भी मीटिंग हो यहाँ पर
بہت شکریہ جناب، تھینک یو۔ یہ سال نئی خوشی، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ آج نئی خوشی ہے کہ میرج ہال کا افتتاح ہو گیا ہے، تو 2026 کا کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ہمارا کام تھا اب علاقے کے لیے دیکھ کر یہاں پہ شادی حال ہوئی ہے، بڑے ان شاء اللہ لوگوں کے معیار پر۔ اچھا، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس میرج ہال میں جو سامان ہے ٹوٹل نیو، تو یہ اس کا یعنی کہ اس کا کیا یعنی پورا سسٹم کمپلیٹ ہو گیا ہے یا کیا؟ مندر ہے آگے جتنا اچھا ہاں جی، حال ہے وہ ان شاء اللہ وہ 15-20 دن میں ہوگی ان شاء اللہ۔ اچھا، اگر یہ کوئی بک کرانا چاہیں تو نمبر کون سا ہے؟ کرانے کے 2 نمبر ہیں، بھائی کا اور میرا۔ جی جی، بھائی کا نمبر ہے 680 66، میرا نمبر ہے 201 بہت شکریہ جناب۔ السلام علیکم قاری صاحب۔ وعلیکم السلام۔ قاری صاحب، ماشاءاللہ کہ افتتاح ہو گیا میرج ہال کا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں کہ یہ علاقے کے لیے کتنا ماشاء اللہ یہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مولانا ہمارے جیسے یہ میرج ہال شروع ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے، شریف پہ تلاوت بھی ہو جائے اور رمضان شریف میں یہاں مسلح پرانا پاک پورا ہو جائے انشاءاللہ۔ اللہ پاک مزید بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام، صاحب کی حال چال ہے؟ خیر خیریت ہے؟ چاچا جی ماشاءاللہ کہ تواڈیاں تے شادیاں ہو گئے نے، میں دیکھا تسی بڑی مشکل نال جڑا تسی چلدے تے تسی اج اللہ تعالیٰ انہاں نوں بھی رنگ لاوے۔ ہاں تے اے میرے بڑے پرانے جگری دوست ہیں اچھا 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 جڑے انہاں دا چاہتے ہوندے ہیں۔ اچھا چاچا جی اے دس دیو کہ جڑے تانوں دیکھدے پے آ کہ یعنی یہ کنی خوش قسمتی دی گل آ کہ میرج ہال ایک علاقے بالکل بالکل اللہ تعالیٰ نے رنگ دا۔ ہاں دھنیواد، بہت شکریہ چاچا جی۔ ہاں بیٹا کیا کہنا چاہیں گے؟ پیارے ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت اچھی بات ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم سر۔ سر ماشاءاللہ کہ آج افتتاح ہے ہال کا، تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اللہ تعالیٰ اس کام کامیابی دے۔ یہ سہولت آپ نے نظر کی ہے، یہ بھی ایک نیکی کا کام ہے۔ اگر کسی بچے بچی کا شادی کا پروگرام اچھا ہو جائے تو والدین کو بھی خوشی ہوتی ہے، مہمانوں کو بھی خوشی ہوتی ہے، اللہ بھی خوش ہوتے ہیں کہ مہمان کی خدمت اچھی طرح سے ہو جائے۔ مہمان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس جگہ کو آباد اور یہاں اچھے اعمال ہر نقصان سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اس جگہ کو۔ اللہ تعالیٰ سے اچھی دعا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ لندن ہوٹل میرج ہال کے ڈائریکٹر عبدالوحید قمر صاحب، اور اس سے پوچھتے ہیں کہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ جی آپ نے بڑی ہمت کی ہے کہ اس علاقے میں خانپور نورنگا زہر پیر میں یہ بہت بڑا یعنی شادی ہال کا قیام یہ علاقے کے لیے کوئی اہم بات ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ سب سے پہلے تو میں اللہ رب العزت کا شکر ادا کروں گا کہ اللہ پاک کی ذات نے اور اس قابل بنایا کہ ہم اس علاقے کی خدمت کر سکیں۔ تو ہم نے یہ سمجھا کہ عام طور سے لے کر مسافر خانے تک درمیان میں کوئی بھی شادی حال نہیں ہے،
اور علاقے کے معززین جو ہیں شادی اور اس طرح دوسرے جتنے بھی ایونٹ ہیں ان کے لیے دور دراز اس پرکار کے دور دراز علاقوں میں جاتے ہیں. ان کی سہولت کے لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ علاقے کے اندر ہی ایک اچھا میرج ہال بنایا جائے اور اس سے لوگوں کو جو ہے بھرپور اس سے فائدہ ہو. بہت شکریہ. ماشاء اللہ جناب یہ شادی ہال کی ہوٹل ہے اور یہ بھی لندن فیملی ہال ہوٹل کے جو خدمت کریں گے اور یہ شادی ہال اور یہ ماشاء اللہ جناب کہ آج افتتاح ہو گیا 2024 کی پہلی عید ہوگی کہ لندن ہوٹل ہے میرج ہال کا آج افتتاح. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ ہال کے حوالے سے انتظام کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاء اللہ کہ انتظام ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں. اندر آنے والے جتنے بھی علاقہ کے اور ہمارے گاؤں سے آنے والے مہمان ہیں تمام حضرات کو میں عبدالوحید اور اسی طرح جو جتنی بھی ہماری میرج ہال کی ٹیم ہے تمام کی طرف سے آمدید کرتے ہیں. جتنے بھی حضرات یہاں پر لائے ہیں سارے ہی ہمارے سر آنکھوں پر اللہ پاک سب حضرات کا یہاں پر آنا اور خیر کی برکت کی مدد کے اندر تشریف لانا قبول فرمائے. بس تھوڑے سا انتظار اور تھوڑا سا ہمارے حضرات استاد محترم کیف الحدیث حضرت مولانا سلیمان صاحب دامت برکاتہم عالیہ وہ راستے میں ہیں. صرف 5 منٹ کے بعد انشاءاللہ یہاں سے جائیں گے. اس کے بعد دعا ہوگی پھر انشاءاللہ طعام کا انتظام ہوگا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فأحل الله البيع وحرم الربا. صدق الله العظيم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم بزرگوں ہمارے شاگرد عبدالوحید قمر حکم سے ایک چند باتیں عرض کرنے کا موقع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں جانے عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اے محترم انسان یہاں دنیا میں آیا ہے تو اس دنیا کے اندر آپ کا یہ انسان ایک امتحان میں ہے, ابتلا بلا. اللہ جل شانہ نے فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی كل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم. موت اور حیات کو اللہ نے جو پیدا کیا ہے وہ کیوں پیدا کیا ہے؟ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں لیبلوکم ایکم احسن عملا, تاکہ تمہارا امتحان لیا جائے کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرے. اور اچھا عمل کیا ہے؟ اچھا عمل یہ ہے کہ اللہ کا حکم اور نبی کا طریقہ. ہر کام ہر چیز میں یہ کوئی ایسا چیز کا مسئلہ نہیں ہے اللہ نے جو نہ بتایا ہو, نبی نے کیا نہ ہو, یا آگے بتایا نہ ہو, یا آگے وضاحت نہ ہوئی ہو, اعمال نہ کیے گئے ہوں. کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس کے اندر حکم نہ ہو. طریقہ بھی موجود ہے, چاہے وہ تجارت ہے, چاہے وہ کیا ہے زراعت ہے, چاہے وہ صنعت ہے, چاہے ملازمت ہے,
चाहे दीन का जिंदगी का जो शोबा है उस शोबे के अल्लाह ताला ने अहकाम अता फरमाए। तो इंसान का इब्तला इम्तिहान यही है कि इंसान जो है उसी शोबे के अंदर, जिस शोबे के अंदर काम कर रहा है, वो उसके मसाइल को जानना और उससे वाकिफ होकर फिर उसके मुताबिक जो है वो अमल में लाए, तो इंसान का वो काम भी एक इबादत है। ਸਾਰੀ ਤਸਵੀਰੀ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਪੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆ ਸਾਰੀ ਆ ਸਾਲ ਦੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਸੇ ਪਾਰਕ में बाहर के आगे वाशरूम 14-15 वाशरूम